جس چیز کی کمی ہے وہ اسی چیز کی کمی نظر آ رہی ہے ہر طرف سے, اور جو آج کل کے حالات ہیں اس پہ بھی جو ہے اگر انسان کے اندر صبر نہیں ہے تو سارے حالات ہیں, سارے معاملات خراب ہیں. اتنے عظیم مقصد کے لیے جس دین کو بچانے کے لیے قربانی دی گئی ہے, اس مقصد کو ہم سب کو فالو کرنا چاہیے, سمجھنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی تعلیمات اور ان کے فکر و فلسفے کی, اور جس طرح کی یہ باطل کے آگے سر نہ جھکانے کی یہ دو یہ جو روایت ہے, جو جس کے اوپر عمل پیرا رہ کر اللہ کے راستے میں سب کچھ قربان کر دینے کی جو روایت ہے اپنے مشکل سمیت, اس روایت کو اس روایت کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے, اس روایت کو برقرار رکھنے کی ضرورت ہے, اس روایت کے اندر عمل کرنے کی ضرورت ہے. Yeah.